अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन काम 6 जजेस के खिलाफ जो इंक्वायरी कमीशन वाला मामला है वो बढ़ गया है और इस सब के अंदर काजी ईसा और शहबाज शरीफ मजीद खुल करके सामने आ गए हैं और काजी फायज ईसा और शहबाज शरीफ का जो मुश्तरका मोहरा है वो निशान इबरत बन गया है। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखनी है कि किस तरह जो है वो 6 जजेस के हवाले से जो एक मंसूबा बनाया जा रहा था वो बेनकाब हो गया है, नंगा हो गया है और अवाम ने उसको निशान इबरत बना दिया है। और इसके साथ साथ नाज़रीन काम एक बुरी खबर है 9 मई केस के हवाले से एक इंतहाई और संगीन और बड़ा कदम जो है वो उठ चुका है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं, लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह इस चीज़ की आपसे दरख्वास्त है कि इस चीज़ को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन काम सबसे पहली खबर जो 9 मई वाली है वो ले लें कि 9 मई के हवाले से जो है वो अब तक आपने सुना होगा कि ज़मानतें हो रही हैं, रावलपिंडी से हुई, उसके बाद लाहौर से हुई, यहाँ तक कि मिलिट्री कोर्ट से, मिलिट्री कस्टडी से भी 15 से 20 लोगों को सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ईद से पहले उनको रिहा कर दें, उनके केसेस के ऊपर जो है वो फैसला सुनाएं और वो रिहा हो जाएंगे तो 3-4 दिन पहले ईद से। लेकिन जब से ये 9 मई हुआ है और मुस्तस्मा होने वाले हो गए हैं, तो तब से लेकर अब तक जो है वो 9 मई हमला केस के अंदर ये पहली सज़ाएं जो है वो सुना दी गई हैं, यानी पहला फैसला जो है सज़ाओं के ऊपर, यानी कि ट्रायल मुकम्मल होकर उनको सज़ाएं जो है वो सुना दी गई हैं। पहला केस सामने आ गया है और ये केस गुजरांवाला से सामने आया है और 9 मई के केस के हवाले से ये इंसानी दहशतगर्दी की अदालत की जज निताशा नसीम ने, जो गुजरांवाला की इंसानी दहशतगर्दी अदालत की जज हैं, उन्होंने इस केस की समाअत की और इस मौका पर पुलिस की भारी नफरी जो वो तैनात थी। और इसमें जो 9 मई के हवाले से जो है वो मुल्क भर में आपको पता है कि ये जो जलाओ घिराव किया था उसमें गुजरांवाला में भी जो कैंट है वहाँ पे जो हमला किया गया था और वहाँ पे जो है वो गाड़ियाँ वगैरह तोड़ी फोड़ी गई थी और 10 पुलिस एहलकार भी जो है वो ज़ख्मी हुए थे, एसएसपी समेत जो है वो 10 पुलिस एहलकार ज़ख्मी हुए थे। तो और ये मुदस्सर एसएचओ मुदस्सर बट की मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज किया गया था। तो उसमें जो है वो आज पीटीआई के टिकट होल्डर समेत 23 नामजद और 100 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। तो इसमें 51 मुलजमों को ये जो मरकज़ी रहनुमा है अलीम खान है मेरा ख्याल इनका नाम, अगर मैं पता नहीं अब मैं ये करेक्ट नाम ले रहा हूँ या नहीं ले रहा, लेकिन एक सीनियर एमपीए के उम्मीदवार थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और उन समेत 51 जो मुलजमान थे उनको 5-5 साल कैद की सज़ा का हुक्म सुना दिया गया, यानी कि यह पहला सज़ा उनको सुनाई गई है। बरकैफ ये एक बुरी खबर है, इंतहाई अफसोसनाक खबर है कि ये एक वाक़या हुआ और उस सब के अंदर बहुत से लोगों को बहुत ज़्यादा जो है वो रगड़ा लगा, उसके अंदर हम भी बहुत मुतासिर हुए, सहाफ़ी बहुत मुतासिर हुए। बरकैफ आते हैं जो इंक्वायरी कमीशन वाला मामला जो है बढ़ गया। नाज़रीन काम आज एक वफाकी कबीना का इजलास हुआ और आपको पता है कि पहले जो है वो एक फुल कोर्ट इजलास होता है, उसके बाद जो है वो वज़ीर आज़म से मुलाकात की जाती है, उस फुल कोर्ट इजलास के बाद के उस मुलाकात में सेटलमेंट की जाती है कि जनाब किस तरह इस मामले को जो हमने रफा दफा कराना और मिट्टी पाओ प्रोग्राम हमने खेलना है। तो उसमें जो है वो 1 घंटा 20 मिनट की मुलाकात में ये डिसाइड किया गया कि जनाब ये यानी कि ये ऐसा कमीशन बनाओ कि जनाब वो मामले को लटकाओ, और उसका तसलसल जो है वो अब लेकर के चल रहे हैं शहबाज शरीफ साहब। सबसे पहली बात तो काजी फायज ईसा साहब को खुद इन चीज़ों को टैकल करना चाहिए था, खुद चीज़ों को लेकर के चलना चाहिए था, क्योंकि मामला जो है वो कोर्ट में गया था और ये मामला कोर्ट को ही देखना चाहिए था, क्योंकि इस तरह के मामला जो होते हैं वो कोर्ट ही देखती है। वफाकी कबीना या गवर्नमेंट का ये काम नहीं है कि वो इस तरह का कमीशन बनाए और वो इसके ऊपर तहकीकात करे, जबकि इल्ज़ामात भी उसी गवर्नमेंट के ऊपर हों, जो कह लें कि दबाव भी उसी गवर्नमेंट और उन्हीं लोगों से हो और फिर वही लोग जो बैठ कर के जो है वो कमीशन वगैरह बनाएं। लेकिन मामला बढ़ कैसे गया? सबसे पहले तो ये एक रुकनी कमीशन बनाया गया है जनाब, जिसके सरबरा तसद्दुक जिलानी है, जैसे तसद्दुक जिलानी, और किस तरह ये तसद्दुक जिलानी साहब जो निशान इबरत बन गए हैं और किस तरह ये काजी फायज ईसा के बाद जो ये नवाज शरीफ साहब के करीबी हैं, शहबाज शरीफ साहब के करीबी हैं, और ये तमाम चीज़ें जो भी हक़ाइक़ आपके सामने आ जाएंगे कि किस तरह फिर ये जजेस की मुअत्तली और जजेस को मिसकंडक्ट का मर्तकब करार देके उनको मुअत्तल करने का ये प्लान जो बनाया गया मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन काम अब सबसे पहले जो चीज़ है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, जो TROs बनाए गए हैं।
وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جناب ٹی آر اوز کیا بنائے گئے. سب سے پہلے تو آپ کو پتہ چل گیا. میں بتاتا ہوں تصدق ملک صاحب کون ہیں, ان کا کیا تعلق ہے, لیکن میں سب سے پہلے آپ کو یہ پتہ چل گیا تصدق ملک صاحب سربراہ ہیں, ایک رکنی کمیشن ہے, وہی انکوائری کریں گے. اب ٹی آر اوز جو بنائے گئے ہیں وہ ذرا سنیے گا. ناظرین کرام, ٹی آر اوز یا جو اعلامیے جاری ہوتے ہیں وہ اسی طرح ہی ہوتے ہیں. اب جو اعلامیے میں کہا گیا کہ وفاقی کابینہ نے انکوائری کمیشن کے ٹی آر اوز کی بھی منظوری دی, جس کے تحت انکوائری کمیشن ججز کے خط میں عائد کردہ الزامات کی مکمل چھان بین کرے گا اور تعین کرے گا کہ الزامات درست ہیں یا نہیں. ٹی آر اوز میں یہ بھی شامل ہے کہ انکوائری کمیشن تعین کرے گا کہ کیا کوئی اور اہلکار براہ راست مداخلت میں ملوث تھا. کمیشن کو انکوائری کے دوران کسی اور معاملے کی بھی جانچ کا اختیار ہوگا. اعلامیے کے مطابق کمیشن تحقیق کر کے حقائق کی بنیاد پر کسی ایجنسی, محکمے, حکومتی ادارے کے خلاف کارروائی تجویز کرے گا. اعلامیے میں کہا گیا کہ کابینہ 6 ججز کے خط میں ایگزیکٹو کی مداخلت کے خلاف نفی کرتے ہوئے اسے نامناسب قرار دیا. اب یہ ذرا باریک نقطہ ہے. پہلے انہوں نے وہ ٹی آر اوز بنائے کہ جناب یہ تمام چیزیں دیکھیں گے, اور اس کے بعد وہ وفاقی کابینہ کہہ رہی ہے کہ 6 ججز نے جو الزامات لگائے ہیں یہ نامناسب ہیں اور ان کی نفی بھی کی. یہ آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کیا چل کیا رہا ہے. ٹھیک ہے, اب آتے ہیں جو یہ معاملہ بڑا ہے تصدق ملک صاحب کا. میں آپ کو تھوڑا بیک گراؤنڈ بتاتا ہوں کہ یہ کون ہیں, کیا کرتے رہے ہیں صاحب. ناظرین کرام, اس میں اب جو تصدق ملک صاحب ہیں یہ جناب پہلے ہائی کورٹ کے جج تھے, اور اس کے بعد جو ہے وہ 2013 میں جب الیکشن سے پہلے ان کو لگایا گیا جناب چیف جو الیکشن کمشنر ہے وہ قائم مقام چیف الیکشن کمشنر بنایا گیا, جن کی سربراہی میں 2013 کے الیکشن ہوئے. اور اس میں آپ کو پتا کہ نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ بنائی گئی, اور پھر نواز شریف صاحب جب گورنمنٹ میں آئے تو ان کو نواز شریف صاحب نے چیف جسٹس آف پاکستان بنایا, ان کو انعام دیا گیا. پہلا تعلق ان کا نکلا ہے شریف خاندان سے. اس کے بعد ناظرین کرام یہ جو تصدق صاحب ہیں یہ جو نگراں حکومت میں وزیر خارجہ جلیل جیلانی رہے, ان کے چچا ہیں, اور سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے دور کے رشتہ دار ہیں. اور قانونی حلقوں میں جسٹس جیلانی نے جینٹل مین جج کا لقب حاصل کیا. ان کا سب سے متنازع عمل زرداری سوئس بینک اکاؤنٹس کی سماعت کرنے والے سپریم کورٹ کے بینچ کو چھوڑنا تھا, جس کے نتیجے میں بینچ ٹوٹ گیا تھا اور بہانہ بیماری کا تھا. لیکن اسی شام پی سی لاہور میں کافی جو ہے وہ گپ شپ کرتے دیکھا گیا. اتعال پسند اور یقینی طور پر 6 ججوں کے خط کی تحقیقات کا کام انجام دینے والا سب سے مس فٹ شخص ہے. پی ٹی آئی مشاورت کے بعد کمیشن کی تشکیل کو چیلنج کرے گی, اور پی ٹی آئی کی جانب سے اس کمیشن کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. پی ٹی آئی اس کمیشن کو اب چیلنج کرے گی. بات یہاں نہیں رکتی ناظرین کرام. اب یہ تو ایک چیز صاف واضح ہوگی کہ یعنی کہ یہ جو پلان بنایا گیا اس میں بیٹھ کے قاضی اور شہباز ملاقات میں, اور اس کے اندر جو ہے پھر شہباز شریف صاحب کو دے دیا گیا کہ جناب اس معاملے کو جو ہے وہ آپ ٹیکل کریں. اس معاملے کو ٹیکل کس طرح کیا گیا, اپنا بندہ جو ہے وہ بٹھاؤ. ابھی میں آتا ہوں جو اصل حقائق ہے, لیکن سب سے پہلے میں جیلانی صاحب کو آپ کو بتا دوں کہ یہ جیلانی صاحب ہیں کون. ناظرین کرام, ان کے جیلانی صاحب کے تصدق جیلانی صاحب کے بیٹے ہیں ثاقب جیلانی صاحب. اب وہ ایک لکھتے ہیں, ٹویٹ کرتے ہیں کہ کتنے وہ پکے پٹواری ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ اس وقت کا جب ایکسٹینشن والا معاملہ چل رہا تھا, یہ اس وقت کے دور کی بات ہے, تو انہوں نے کہا ریممبر جنرل باجوہ واز allegedly the one who spearheaded the 2018 project Imran Khan. He should not get an extension. The new government should immediately undo the draconian curbs on civil society and media. A good start would be the ending the colonial era criminal defamations. ٹھیک ہے, یہ آپ کو اب آئیڈیا ہو رہا ہوگا کہ کتنے پکے پٹواری ہیں اور کس شخص کو جو ہے وہ لایا گیا. 75 سالہ بزرگ ہیں یہ, اور یہ تمام چیزیں. ناظرین کرام, اب تھوڑا سا میں آپ کو روشنی ڈال دیتا ہوں. یہ جناب جو ہیں وہ آزاد جج ہیں, اور سابق جج ہیں, آزاد نہیں معذرت, یہ سابق جج ہیں, ریٹائر ہیں, اور جناب جو ایجنسیوں کے لوگ ہیں. اب قاضی فائد عیسیٰ صاحب آپ کو یاد ہوگا جو ملٹری کورٹس والا سویلین ملٹری کورٹس والا کیس تھا, آپ نے آپ کو الگ کر لیا تھا. جو حاضر سروسز ججز کے پاس انٹیلیجنس کے لوگ, سربراہ, جنرل, کرنل, وہ نہیں پیش ہوتے. ہمت نہیں ہے ان کو بلائیں, قاضی صاحب ذرا بلائیں کسی جنرل کرنل کو آپ ذرا اپنی کورٹ میں. ابھی تک جنرل فیض کو آپ نہیں بلا سکے. اچھا, اس کے بعد ریٹائر کو نہیں بلا سکے. حاضر سروسز جو انٹیلیجنس کے لوگ ہیں وہ جناب ریٹائر جج کے پاس حاضر ہوں گے اپنی صفائیاں دینے کے لیے, ہو سکتا ہے. اور یہ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کس طرح کی بھونڈی جو چیزیں ہیں وہ کی جا رہی ہیں. اور یہ تمام معاملہ جو انکوائری کمیشن والا ہے یہ اب بڑھ گیا ہے, اور اس سے جو یہ اب جو تعلقات میں نے آپ کے سامنے رکھے جیلانی صاحب کے,
کہ کتنے قریبی ہیں، اور نگراں ابھی بھی وہ میرا خیال ہے جو نگراں وزیر خارجہ رہے ہیں ابھی بھی وہ وزارت خارجہ کے اندر کو پتہ مشیر خارجہ ان کو دوبارہ بنا دیا گیا. تو یہ ناظرین کام اس حوالے سے آج سے سارا معاملہ ہے. یہ ٹی آر او سیٹ کیے گئے، یہ ان کا کمیشن بنایا گیا جو کہ انکوائری کمیشن بڑھ گیا ہے، اور اس کے خلاف اب عید کے بعد احتجاج ہوں گے. پی ٹی آئی متحرک ہو چکی ہے، اس کو چیلنج کیا جائے گا. وہ جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے قانونی جو لاہ عمل ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف والے اپنائیں گے. وہ میں آپ کو پہلے گائیڈ کر چکا ہوں. جو ان کی کور کمیٹی کا 15 نکاتی ایجنڈا وہ اس کے اوپر عمل کریں گے. اور اس میں ایک یہ بھی تھا کہ اس کو جو ہے وہ قانونی طور کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے کورٹ جائیں گے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. کمنٹ سیکشن آپ کے لیے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں. آپ کی رائے جو ہے وہ ہمارے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.